अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। गुज़िश्ता कुछ अरसे से तहरीक इंसाफ मुसलसल ये दावा कर रही थी कि 22 अगस्त को हर हाल में इस्लामाबाद में जलसा होगा। अगर इजाज़त ना भी मिली तो भी जलसा होगा। मुल्क भर से कारकुन शरीक होंगे। खैबर पख्तूनख्वा से वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की सरबराही में काफिला क्रेनें लेकर आएगा। अगर रुकावटें खड़ी की गई तो हटा दी जाएंगी। और फिर अचानक आज सुबह 7 बजे इमरान खान से तहरीक इंसाफ के 2 रहनुमाओं की मुलाकात हुई। हालांकि ये ऑफिशियल मुलाकात का वक्त भी नहीं था और फिर मुलाकात के बाद जलसा मुलतवी कर दिया गया। खबरें आ रही हैं कि ना तो पार्टी की कोर कमेटी को एतमाद में लिया गया, ना ही सियासी कमेटी को कुछ बताया गया और ना ही इत्तेहादियों को इस फैसले से आगाह किया गया। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, जिसके प्लेटफॉर्म से तहरीक इंसाफ को ये जलसा करना था, उसके सरबराह महमूद खान चकज़ई को भी नहीं बताया गया। इसके बाद ये सवाल पैदा हो रहा है कि अचानक ऐसा क्या हुआ कि इतनी सारी तैयारियां और इतने बड़े बड़े दावे धरे के धरे रह गए। कल रात चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से एनओसी मंसूख किए जाने के बाद भी तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही थी कि हर हाल में जलसा होगा, मगर फिर अचानक सुबह 7 बजे तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान और आजम सवाती अडियाला जेल इमरान खान से मुलाकात के लिए पहुंचे। और मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए आजम सवाती ने कह दिया कि इमरान खान ने कहा कि मुझे रात में ये रिपोर्ट मिली कि मजहबी जमातें इस्लामाबाद में इकट्ठी हो रही हैं, इसलिए इंतशार से बचने के लिए जलसा मुलतवी कर दिया है। गुज़श्ता रात ऑलमोस्ट आधी रात के बाद मैं पेशावर में था। वहाँ पैगाम दिया गया कि मुझे और बैरिस्टर गौर साहब को सुबह 7 बजे खान साहब ने याद फरमाया है जेल, अडियाला जेल के अंदर। हम 6:45 बजे यहाँ पे पहुँचे। उस वक़्त से लेकर अब तक हम खान साहब के साथ थे। खान साहब ने कहा कि रात को मुझे ये रिपोर्ट मिली कि मुल्क की मजहबी जमातें इस्लामाबाद में इकट्ठी हो रही हैं, रेड जोन में आएंगी और हमारा भी जलसा जो है तरनोल में होगा। इस्लामाबाद में किसी तरह का कोई इंतशार न हो। खान साहब ने फिर एक बार इस अमर का इरादा किया कि हमारी जमात पुरअमन कानूनी और आईनी जदोजहद पे यकीन रखती है। इंतशार से बचने के लिए आज हम अपना जलसा तरनोल पे मुलतवी करने के साथ साथ खान साहब ने ये हुक्म दिया है कि पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहर के अंदर कानून और आईन की सरबलंदी के लिए जलसे शुरू करें। 27 अगस्त को लाहौर के अंदर जबरदस्त किस्म का जलसा होना चाहिए। 8 सितंबर को इस्लामाबाद में ये जलसा हर सूरत में होगा। लेकिन आजम सवाती के दावे और इस मुलाकात के बाद कुछ सवाल पैदा हो गए हैं। पहला सवाल यह है कि इमरान खान को रात में ही जेल में यह सब किसने बताया और फिर तहरीक इंसाफ की क़यादत को सुबह ही सुबह इमरान खान का पैगाम किसने पहुंचाया। फिर तहरीक इंसाफ की क़यादत को सुबह 7 बजे जेल में इमरान खान से किसने मिलवाया और फिर पीटीआई रहनुमाओं को फौरी तौर पर जेल में इमरान खान से मिलकर जलसा मुलतवी करवाने का ख्याल कैसे आया। बहरहाल इसके बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने भी कह दिया कि इमरान खान ने बार बार साबित किया है कि आईन और कानून के मुताबिक वो मुल्क में अमन चाहते हैं। इमरान खान के हुक्म पर डंके की चोट पर अमल दरामद करेंगे। आज जलसा जो हम कर रहे थे तनोर के मकाम पर, उसको नहीं करना और वो जलसा हमने 8 सितंबर को, जिसका हमें बाकायदा तौर पे आप नोटिफिकेशन उस हुकूमत ने दे दिया है जो अदालत की बात को बार पर रद्द करके हमारी एनओसी मनसूख कर रही थी, उसके मुताबिक हमने जलसा 8 सितंबर को इस्लामाबाद में करना है। इमरान खान ने बार बार साबित किया है कि आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक वो इस मुल्क में अमन चाहता है, इस मुल्क की तरक्की चाहता है, अपने लोगों की जान और माल की हिफाजत चाहता है। वरना इमरान खान का हर वर्कर इंशाल्लाह इमरान खान के हुक्म पे हर हद तक जाने को तैयार है। इमरान खान का हुक्म आगे होगा या उसका हुक्म एक कदम पीछे होगा, ये कौम और हम लोग इंशाल्लाह अमल दरामद करेंगे, डंके की चोट पर करेंगे। लेकिन इन सब दावों और वजाहतों के बावजूद अचानक जलसा मुलतवी करने पर सवालात उठने लगे, क्योंकि तहरीक इंसाफ तो दावा कर रही थी कि मुख्तलिफ शहरों से कारकुनों के काफिले जलसे के लिए रवाना हो चुके हैं और कारकुन तरनोल के मकाम पर पहुंच भी गए हैं, मगर फिर अचानक जलसा मुलतवी कर दिया गया। इस हवाले से इमरान खान की बहन अलीमा खान की ऑडियो भी मंजर-ए-आम पर आई, जिसमें उन्होंने आजम सवाती की इमरान खान से मुलाकात पर तनकीद की और कहा कि सुबह 7:30 बजे आजम सवाती इमरान खान से मिलने क्यों गए, उन्हें इस्टेब्लिशमेंट ने ही भेजा है। अब तहरीक इंसाफ 8 सितंबर को जलसा करने का ऐलान कर रही है। इस हवाले से इंतजामिया ने इजाज़त भी दे दी है। इंतजामिया की जानिब से 40 हिदायत के साथ नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक 8 सितंबर को इंतजामिया जलसे को सिक्योरिटी फराहम करेगी। जलसा करने वाले अफराद किसी भी शहरी के बुनियादी हुकूक को मुतासिर नहीं करेंगे। लोग शाम 4 बजे इकट्ठे होंगे और 7 बजे जलसा ख़त्म करना होगा। जलसा इंतजामिया की ड्यूटी होगी कि जलसा ख़त्म करने के बाद कारकुनों को मुंतशिर किया जाए। कारकुनों को जलसा गाह में बैठने की इजाज़त नहीं होगी।
अब तहरीक इंसाफ 8 सितंबर को जलसा करने का ऐलान तो कर रही है, मगर यह खबर सामने आ रही है कि जलसे की मनसूखी के हवाले से पार्टी और इत्तेहादियों को एतमाद में नहीं लिया गया। तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी और कोर कमेटी जलसा मनसूखी के फैसले से ला इल्म रहे, बल्कि अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जमातों से भी कोई मुशावरत नहीं हुई। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे हैदर शराजी के मुताबिक तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत और जमातें जलसे में शिरकत के लिए तैयार थीं, लेकिन अपोजिशन अलायंस की जमात को आगाह किए बगैर जलसा मनसूखी का ऐलान कर दिया गया। पार्टी ज़राए के मुताबिक कोर कमेटी के अरकान ने जलसा मनसूखी के फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और सियासी कमेटी के अरकान ने भी जलसा मनसूखी के ऐलान और फैसले पर तशवीश का इज़हार किया। अपोजिशन इत्तेहाद की जमातों और क़यादत को भी मीडिया के जरिए जलसा मनसूखी की इत्तला मिली। जलसे की वजह से MWM के सरबराह अल्लामा नासिर अब्बास मुल्क से बाहर न जा सके। अपोजिशन ज़राए के मुताबिक तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जमातों ने जलसा मनसूखी पर PTI के सामने सख्त मौक़िफ़ रखने का फैसला किया है। सिर्फ यही नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने भी जलसे के लिए भरपूर तैयारी की हुई थी। इस हवाले से आज एक वीडियो भी सामने आई जिसमें वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कारकुनों और गाड़ियों के ड्राइवरों में 5-5 हज़ार रुपए तकसीम कर रहे हैं। नारे लगाना शुरू कर दिए, नारेबाजी करनी शुरू कर दिया कि रिहा करो इमरान खान को, रिहा करो। और अली अमीन गंडापुर ये देख सकते हैं रिक्शा वालों को, ड्राइवर्स को पैसे दे रहे हैं। इस वीडियो के हवाले से मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का कहना है कि कारकुनों में पैसों की तकसीम की कोई बड़ी वजह नहीं है। वज़ीर आला गरीबों के हमदर्द हैं, उन्होंने अपनी जेब से पैसे तकसीम किए। 22 अगस्त के जलसे के हवाले से तहरीक इंसाफ के रहनुमा और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत क्या क्या दावे कर रहे थे, आइए देखिए। मैं यहाँ पे बरबरा ऐलान करता हूँ कि हमारा इस्लामाबाद में जलसा होगा, जहाँ हमारी मर्जी है वहाँ पे होगा। कोई रोक सकता है तो रोक ले, दमादम मस्त कलंदर होने दो, बीच पे मत आना। बीच चौक पे जलसा होगा अगर NOC नहीं मानोगे। अब किसी का बाप भी हमें नहीं रोक सकता। तरह नहीं है कि अब हम मुंह या पीट करके भागेंगे, जलसा करेंगे। ये टीयर गैस चलाते हैं, ये गिरफ्तारियां करते हैं, किसी चीज की परवाह नहीं है। जलसे, जुलूस, स्ट्रेटेजी वो अब हम बनाएंगे, क्योंकि कल कल को अगर कोई 9 मई होती है तो इल्जाम खान पे न दरा जाए कि खान के लिए हम जिम्मेदार होंगे किसी 9 मई के। जो भी स्ट्रेटेजी होगी वो मैं बनाऊंगा। इस्लामाबाद में जलसे के हवाले से पार्टी ने मुतअद्दिद दफा ऐलान किए, फिर इजाजत का मसला हुआ। आप ये कह रहे हैं 22 को हर हाल में होगा, ये जलसा हर हालत में करेंगे। रोकेंगे भी तो तब भी हम रुकने वाले नहीं है। KP का काफिला जो है बहुत बड़ा होगा और तमाम क्रेनें और तमाम लवाजिमात के साथ आएंगे। तो अगर ये छोटा सा जो मोटरवे का एरिया आता है, अगर इसमें किसी को रोकेंगे तो मेरा ख्याल है रोक नहीं पाएंगे। हम हर सूरत में ये जलसा करेंगे। ये जलसा तनोर चौक पे होगा। अब कल का दिन साबित करेगा कि ताकत अवाम की है, ये मैंडेट जो हुकूमत की है। इंशाल्लाह कल फैसला कुन मरहला है, मैं आपको लीड करूंगा और जलसा इंशाल्लाह करके दिखाएंगे। इंतजामिया ने कैंसिल कर दी आपकी NOC, आप फिर भी कल हर हाल में आ रहे हैं जलसा करने के लिए? हमारी कमिटमेंट है और जलसे का इजाजत हमें अदालत ने दी है। अगर उसके रास्ते में कोई भी इदारा या कोई भी शख्स या कोई भी हुकूमत वो अगर रुकावटें खड़ी करेगी, जाहिर है हमारे पास हक है, हम उसको उन रुकावटों को हटाएंगे और अपने लिए रास्ता साफ करेंगे और पुरअमन तौर पर जलसा करने के लिए आएंगे। इस पूरी सूरत हाल पर सबसे पहले बात करेंगे शब्बीर डार से, अडियाला जेल में होने वाली अचानक मुलाकात के हवाले से, और फिर बात करेंगे हैदर शराजी से कि अचानक जलसा कैसे मनसूख कर दिया गया, इत्तेहादियों और पार्टी रहनुमाओं को भी क्यों एतमाद में नहीं लिया गया, पार्टी के अंदर क्या हो रहा है। साथ ही पेशावर से हमारे साथ होंगे अबू बकर सिद्दीक, जिनसे पूछेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा में जलसे के हवाले से क्या तैयारी थी, अचानक क्या हुआ और क्या कारकुन इस हवाले से नाराज़ हुए। शब्बीर डार, पहले आप बताइएगा, आप मुसलसल कवर करते हैं, इमरान खान की मीडिया टॉक हो उसमें आप सवालात करते हैं, फिर इमरान खान की कारकुनों से या फिर अपने रहनुमाओं से मुलाकात हो वो भी आप देखते हैं, अडियाला जेल में मुलाकातों को कवर करते हैं। ये एक बहुत ही अनप्रेसिडेंटेड बात थी, अचानक सुबह 7 बजे मुलाकात होना, रात गए, अचानक आज़म सवाती को एक पैगाम पहुंचना, इमरान खान को उससे पहले किसी का पैगाम पहुंचना, क्या हुआ है?
जी बिल्कुल शाहजेब, आपने दुरुस्त फरमाया। ये अनप्रेसिडेंटेड मुलाकात थी और इस मुलाकात को लेकर जहां पीटीआई के अंदर सवालात उठना शुरू हो गए, हमारे लिए भी ये हैरान कुन था क्योंकि हम गुज़श्ता 1 साल से अडियाला जेल कवर करते हैं और जो भी मुलाकातों का प्रोसीजर है या जो मुलाकातें होती हैं किस दिन होती हैं, इस प्रोसीजर का हमें पता है। आज मुलाकात का दिन था लेकिन सुबह 7 बजे कोई मुलाकात होगी, ये हमारे लिए भी बड़ा अनयूजुअल था। अच्छा, जब हमने पता लगाया इस सारे मामले का तो हमें पता चला कि जो आज़म सवाती और बैरिस्टर गौहर खान है वो सुबह 7:04 पर जो है अडियाला जेल दाखिल हुए और 8:53 पर वो जेल से आउट हुए। उसके बाद आज़म सवाती ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उन्होंने बताया कि इमरान खान को ये रिपोर्ट्स मिली थी कि जो मजहबी जमातों का प्रोटेस्ट है इस्लामाबाद में उसको लेकर जो है परेशानी का इजहार किया गया और इस वजह से इमरान खान ने जो है जलसा मनसूख करने का ऐलान किया है। ये बातें तो उन्होंने की है लेकिन जो हमने पता लगाया है और हमारे जो ज़राए वो कह रहे हैं कि ये जो मुलाकात है ये सुबह 7 बजे हुई और चूँकि आज़म सवाती पेशावर से रावलपिंडी पहुँचे और पेशावर से रावलपिंडी पहुँचने में करीबन 1.5 से 2 घंटे लगते हैं और 7 बजे से आप पीछे चले जाएं तो 5 बजे वो पेशावर से निकले होंगे और उससे पहले जो कम्युनिकेशन हुआ है आज़म सवाती और बैरिस्टर गौहर खान से उसमें भी करीबन 1 घंटा लगा और इस तरह से 4 बजे की या 3:30 बजे के करीब आपस में कम्युनिकेशन हुआ है। अच्छा, ज़रा ये कहना है कि जो इस मुलाकात की जो मामलात हैं ये जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा है अली अमीन गंडापुर, उन्होंने जेल से कम्युनिकेट किया लैंडलाइन थ्रू के नंबर से और उन्होंने इमरान खान से बात करने की ख्वाहिश का इजहार किया और दोनों के दरमियान ये बात हुई और उसके बाद ये तय हुआ कि सुबह जो आज़म खान सवाती और बैरिस्टर गौहर खान है वो अडियाला जेल आएंगे। अच्छा, जब एक मिनट आप ये कह रहे हैं आप ये कह रहे हैं कि मालूमात, जो पहला सवाल जो ये उठ रहा है कि इमरान खान को किसने बताया, जिसके बाद इमरान खान ने इन्हें बुलाया तो वो अली अमीन गंडापुर थे जिन्होंने बताया, और क्या बताया? देखें, जो आज़म सवाती कह रहे हैं कि इमरान खान ने उन्हें बताया कि मुझे रिपोर्ट्स मिली हैं, इस पे इसकी जो हमारे ज़राए हैं वो इसकी तरदीद कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जो असल कम्युनिकेशन है वो अली अमीन गंडापुर और इमरान खान के दरमियान हुई है क्योंकि गुज़श्ता रोज़ जो समात हुई थी उसमें भी इमरान खान ने जलसे का जिक्र किया था और बाकायदा उन्होंने तौर पर कहा था कि ये जलसा होगा और हमारे लोग निकलेंगे। उसके बाद कल की समात के बाद कोई मुलाकात नहीं हुई, कोई कम्युनिकेशन नहीं हुआ सिवाय इस कम्युनिकेशन के कि रात 3 से 3:30 के दरमियान अली अमीन गंडापुर ने जेल में रब्ता किया और इमरान खान से बाकायदा तौर पर उन्होंने गुफ्तगू की और उसमें उन्होंने ये सारी सूरत हाल उनके सामने रखी और उस वक्त ये तय हुआ कि सुबह जो है बैरिस्टर गौहर खान और आज़म सवाती जेल आएंगे और उसके बाद बाकायदा तौर पर इमरान खान के थ्रू ये जलसा मनसूख करने का ऐलान किया जाएगा। यानी कि ये जो मालूमात थी कि मजहबी जमातें क्योंकि प्रोटेस्ट कर रही हैं इसलिए फ़िलहाल रेड जोन में वो आएंगी, हमारा जलसा भी है जो तरनौल में होगा, तो खान साहब ने कहा कि इसलिए अभी ये ना करें। ये बात अली अमीन गंडापुर ने पहुंचाई थी इमरान खान साहब को। जी बिल्कुल, ज़राए के कहना है कि ये बातें अली अमीन गंडापुर ने जेल में इमरान खान तक पहुंचाई हैं और इसके अलावा भी कोई बातें हुई है, उसका बैकग्राउंड अभी तक पता नहीं चला है। मगर अली खान की ऑडियो और जो इमरान खान से बात करना और फिर इमरान खान से सुबह 7 बजे ये 2 मुलाकातें होना, ये अथॉरिटीज़ की मर्ज़ी के बगैर तो नहीं हो सकता था। यानी कि फिर अली अमीन गंडापुर बाकी सब ये मिल के हुआ है ना, ये तो नहीं हो सकता था कि अथॉरिटीज़ को ना पता हो और कोई ऐसे ही अचानक 7 बजे आके मिल ले इमरान खान साहब से या बात कर लें अली अमीन गंडापुर इमरान खान साहब से। देखें, अली अमीन गंडापुर एग्जेक्टिव पोजीशन पे है और वो एक सूबे के वज़ीर आला है। उन्होंने हमसे कई मरतबा गुफ्तगू की और उस गुफ्तगू में उन्होंने ये बात भी कही थी कि मेरे राब्ते हैं इस्टेब्लिशमेंट से भी और दीगर अदारों से भी और मेरी हमेशा जो है कम्युनिकेशन रहती है। अब चूँकि एक एग्जेक्टिव पोजीशन पर जब एक बंदा होता है तो वो जब जेल में राब्ता करता है तो ज़ाहिर है जेल वालों का रिस्पॉन्ड करना बनता है। हमारी जेल ज़रा ऐसी बात हुई कि उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर ने जेल में राब्ता किया है
ہے. اس حوالے سے جو علیمہ خان کی جو آڈیو سامنے آئی ہے، میں نے بار بار علیمہ خان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی کہ وہ اس آڈیو کی تصدیق یا تردید کریں، لیکن انہوں نے کوئی رسپونڈ نہیں کیا. پھر ہم نے بھی ان سے رابطہ کیا، ہمیں بھی انہوں نے رسپونڈ نہیں کیا. مگر صبح 7 بجے اگر اعظم سواتی اور بیرسٹر گوہر خان کی ملاقات ہو جاتی ہے تو یہ کسی کے کہے بغیر ہو سکتی ہے؟ یہ بھی کہ علی امین گنڈا پور کے کہنے پر آسانی سے ہو سکتی ہے یا اتھارٹیز انوالو ہوں گی ساتھ؟ ظاہر ہے علی امین گنڈا پور خود کہتے ہیں کہ میرے رابطے ہیں اور میں ہمیشہ رابطوں میں رہتا ہوں، اداروں کے ساتھ بھی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی. ظاہر ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی کمیونیکیشن ہوئی ہوگی جس کی وجہ سے یہ ملاقات طے پائی. بہت شکریہ، بہت شکریہ. آپ نے سنا شبیر ڈار تفصیلات بتا رہے تھے پارٹی کے اندر کیا ہو رہا ہے اور پارٹی میں اس اعلان کے بعد کیا ہو رہا ہے، یہ حیدر شیرازی بتائیں گے. مگر نمائندہ جونیوز پشاور ابو بکر صدیق ہمارے ساتھ موجود ہیں. ابو بکر صدیق بہت شکریہ. آپ بتائیے گا کہ کیا معاملہ ہو رہا تھا؟ کیا واقعی کارکن تیار تھے؟ ایک بڑا قافلہ آنے کے لیے تیار تھا کہ جو اچانک نہیں آیا؟ پھر کیونکہ سوالات بہت سارے کھڑے ہو رہے ہیں. دیکھیں شاہزیب صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہو یا پھر کوئی ہو تو خیبر پختونخوا پہ بہت لڑائی کیا جاتا ہے اور توقع کی جاتی ہے کہ خیبر پختونخوا سے کافی تعداد میں لوگ آئے گئے. اب کے بار بھی ایسا ہی ہوا کہ جب جلسے کا اعلان ہوا تو اس کے بعد جو ہے خیبر پختونخوا میں کافی تیاریاں جو ہے وہ شروع ہو گئی اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور جو ہے وہ بھی کافی ایکٹیو تھے اس تیاریوں کے اس عمل میں اور کافی سرگرم عمل تھے. اور انہوں نے خود جو ہے سی ایم ہاؤس میں روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ میٹنگز کرتے تھے پارلیمنٹیرینز کے ساتھ اور صوبائی وزراء کے ساتھ وہ میٹنگز کرتے تھے اور اس بات پر زور دیا جاتا تھا کہ ہر صورت جو ہے اس جلسے کو کامیاب بنانا ہے. اور خیبر پختونخوا سے دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ یہاں سے 1 لاکھ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ جلسے میں شرکت کریں گے. تو کافی یہاں پر گہما گہمی تھی. ایک ہفتے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ہے، صوبائی قیادت ہے، وہ سوشل میڈیا کے ذریعے بھی کارکنوں کو آج صبح کا بتائیے، آج صبح کتنی تیاری تھی؟ کیونکہ وہ دعوے بہت کیے گئے تھے کہ کرینوں کے ساتھ آئیں گے، رکاوٹ کھڑی کی گئی تو ہٹائیں گے، جلسہ ہر حال میں کریں گے. واقعی تیاری مکمل نظر آ رہی تھی؟ دیکھیں شاہزیب، آج صبح جو ہے بلکہ گزشتہ رات سے ہی ریسکیو 1122 کی 70 سے زیادہ جو گاڑیاں ہیں اس میں کرینز بھی شامل ہے، اس میں ایمبولینسز بھی ہیں اور اس میں واٹر کیننز جو ہے وہ بھی شامل ہے. تو وہ تمام تر جو گاڑیاں ہیں، ریسکیو کی گاڑیاں ہیں، ان کو گزشتہ رات ہی سوابی پہنچا دیا گیا تھا، جبکہ ریسکیو کے 70 سے زیادہ اہلکار جو تھے وہ بھی پہنچا دیے گئے تھے. جس کا پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں جو خیبر پختونخوا کے دور دراز علاقوں سے جن کا تعلق ہے، چترال، باجوڑ ہو گیا، شمالی وزیرستان یا دیگر جو ایسے علاقے ہیں جو دور ہے، تو وہ کارکن جو ہے وہ گزشتہ رات ہی سوابی پہنچ گئے تھے. جبکہ جو پشاور کے کارکن ہے تو وہ بھی صبح ہم دیکھ رہے تھے کہ گاڑیاں جو ہے انہوں نے کھڑی کر رکھی تھی اور ہر ولیج کونسل یا نیبرہڈ کونسل کے لیول پر جو ہے بتایا جا رہا تھا کہ 2000 کارکنوں کو جو ہے وہ جمع کیا جانا تھا. اور صبح سے ہی گاڑیاں جو ہے 9 بجے جب ہم فیلڈ میں گئے، ہم نے دیکھا ہے تو 9 بجے سے تمام تر جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کی مقامی قیادت ہے تو وہ جو ہے کارکنوں کو جمع کر رہے تھے. گاڑیاں جو ہے وہ کھڑی تھی اور جیسے ہی وہ قافلے کی صورت میں جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف جا رہے تھے تو فوری طور پہ جو ہے یہ اعلان سامنے آ گیا کہ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ یہ جلسہ جو ہے فی الحال منسوخ کیا جائے. تو اس پہ کافی تشویش جو ہے وہ پائی گئی اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کے حوالے سے بھی بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے بھی جو ہے کافی نالا ہے اس بات پہ کہ جلسہ جو ہے کیوں منسوخ ہو. اور اسی سلسلے میں انہوں نے فوری طور پر اسد کیسر سے بھی رابطہ کیا، عمر ایوب سے بھی رابطہ کیا اور شبلی فراز سے بھی رابطہ کیا اور وجوہات کا پتہ لگا کہ کن وجوہات کی بنا پر جو ہے یہ جلسہ منسوخ ہے. تو ایسے میں وزیر اعلیٰ کے ساتھ ساتھ جو صوبائی وزراء ہیں انہوں نے بھی جو ہے کافی مایوسی کا اظہار جو ہے وہ کیا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ اس جلسے کے لیے جو وزراء جو کہ آؤٹ آف اسٹیشنز تھے، جو کہ صوبے سے بھی باہر گئے تھے مختلف کنونشنز کے لیے، تو وہ بھی جو ہے اس جلسے کے لیے یہاں پر پشاور آئے تھے اور انہوں نے جلسے میں شرکت کرنا تھا. ہم جب یہ خبر آئی ہے تو اس کے بعد جو ہے کافی پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جانب سے ابھی ریسنٹلی جنید اکبر جو پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے ہے ان کی جانب سے بھی ایک اسٹیٹمنٹ آیا ہے جس میں انہوں نے اپنی ہی قیادت کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے اور انہوں نے اس بیان میں یہ کہا ہے کہ ہم عدالت
और जल्द से कहकर जल्द से नहीं कर पा रहे और इसी तरह जो है वो वक्त चला जाएगा। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो हमारे मुखालिफिन हैं वो ज़्यादा ताकतवर ना होते अगर हम जो है अगर हमारी कोई इसमें जो ये मुख्तलिफ सियासी जमातों के। बहुत शुक्रिया। अबू बकर सिद्दीक हमारे साथ मौजूद थे। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। इमरान खान की बहन अलीमा खान नाराज़ हैं कि कैसे सुबह 7 बजे मिल लिए और किस तरीके से जलसा मनसूख कर दिया गया। हमें शबीर डार बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे कि उनके अडियाला के ज़राए बता रहे हैं कि असल में जो रात को कॉल गई है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की तरफ से गई है, जिन्होंने इमरान खान को बताया कि ये सूरत हाल है, और जिसके बाद इमरान खान ने रहनुमाओं को बुला के जलसा मनसूख करने का ऐलान किया है। मगर हमारे नुमाइंदे अबू बकर सिद्दीक बता रहे हैं कि उन्हें तहरीक इंसाफ के ज़राए ये बता रहे हैं कि खुद अली अमीन गंडापुर बड़े नाला हैं कि ये क्या मामला हुआ है, क्योंकि पूरी तैयारी थी। हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारे साथ बैरिस्टर सैफ मौजूद हैं जो कि मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा हैं, और उनसे हम पूछें। मगर हैदर शराजी नुमाइंदा यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद है। हैदर, बहुत शुक्रिया। तहरीक इंसाफ में आपके ज़राए मौजूद हैं, आप खबरें देते हैं, ये क्या मामला है, क्या हुआ, क्या वाकई अभी भी पार्टी हैरान परेशान है? पार्टी को पता चल गया कि हुआ क्या है? देखिए, पीटीआई की सियासी क़यादत जो है वो जो मर्ज़ी दावा करे, लेकिन गुज़श्ता शब ये तमाम मामला तय हो रहे थे जिस वक्त अली अमीन गंडापुर के एक अदारे की अहम शख्सियत के साथ राब्ते के बाद ये बानी पीटीआई तक पैगाम पहुंचाने का फ़ैसला किया गया। और इस सिलसिले में ये आज़म सवाती और बैरिस्टर गौहर और शिबली फराज ये तीनों इन मामलात में एक्टिव थे, और इन्होंने उन अफराद के पैगाम को यानी जलसा मनसूख करने के मामले को अमली जामा पहनाना था। इसके लिए अडियाला जेल में मुलाकात के लिए आज़म सवाती सुबह ही बैरिस्टर गौहर के साथ अडियाला पहुंचे, जहां पर दिन के औकात में उनकी मुलाकात नहीं हो पाती, लेकिन सुबह बहुत जल्दी मुलाकात उनकी हो गई। उसके बाद उन्होंने जब ऐलान किया तो पीटीआई की क़यादत ही नहीं बल्कि जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत है वो भी बहुत ज़्यादा हैरान हुई इस फैसले से, क्योंकि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफार्म तले ये जलसा होना था। उनकी जानिब से इंतज़ामिया से भी रब्ता किया गया था। जब हमने ये ख़बर ब्रेक की तो उस वक्त मेरा तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की मरकज़ी क़यादत उसमें शामिल तकरीबन 5 जमातों के सीनियर रहनुमाओं से रब्ता हो रहा था। सब ने यह कहा कि हमें जलसे के हवाले से कोई नहीं बताया गया, मनसूख करने के हवाले से, और ना ही कोई रब्ता हुआ। पीटीआई की सीनियर रहनुमा ये दावा कर रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर को जो चंद शख्सियात की जानिब से ये एक तरह का टास्क दिया गया था मनसूख जलसा करने का, तो वो उन्होंने पूरा किया। ये तो पीटीआई के रहनुमा दावा कर रहे हैं। दूसरी जानिब इस अमल को लेकर हुआ ये कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत बहुत नाराज़ हुई है। महमूद खान अचकज़ई नाराज़ हुए हैं। अल्लामा नासिर अब्बास की फ़ैमिली मुल्क से बाहर ज़ियारत पर जा रही थी, उन्होंने अपनी फ़ैमिली को भेज दिया। उन्होंने कहा कि वो जलसे के लिए यहाँ रुकते हैं, लेकिन जलसा मनसूख हुआ तो वो भी अपनी फ़ैमिली के हमरा जा ना सके, लेकिन जलसा दूसरी तरफ मनसूख हो गया। यही नहीं, जिस वक्त आज ये जलसा मनसूख करने का मामला हुआ तो अचकज़ई साहब ने इस्लामाबाद में अपनी रहायशगाह पर इजलास बुलाया और कहा कि ये मामला क्या है, हम इत्तेहादी हैं, हमारे साथ मिलकर आगे चलना था, हमने वर्कर्स को मोबिलाइज़ करके इकट्ठा करके इस्लामाबाद लाना था, लेकिन यहाँ पर तो ऐन वक्त पर जलसा मनसूख करने का ऐलान कर दिया है। इसीलिए महमूद खान अचकज़ई ने यहाँ उस और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की मुकम्मल क़यादत ने यह फ़ैसला किया कि वो तरनोल के मुकाम पर जलसागाह जाएंगे, और वो वहाँ से फिर तरनोल के मुकाम पर जलसागाह गए। और मेरे सोर्सेज ये बता रहे हैं कि ये एक पैगाम पीटीआई की मौजूदा सियासी क़यादत को दिया गया है, और पीटीआई इस वक्त तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान समेत पीटीआई की सियासी और कोर कमेटी के मेंबरान ने बैरिस्टर गौहर, आज़म सवाती, शिबली फराज और अली अमीन गंडापुर, ये 4 अफराद हैं जो सारे इस अमल में शरीक थे, इनसे सवालात किए हैं कि आप हमें बताएं, और कोर कमेटी और सियासी कमेटी का हंगामी इजलास तलब करें जिसमें यह मामला सामने लाया जाए कि क्या वजह बनी कि फौरी तौर पर ये जलसा। बहुत शुक्रिया शराजी सवाल से तफसीलात बता रहे थे। बैरिस्टर सैफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा। बैरिस्टर सैफ साहब, बहुत शुक्रिया मेरे शो में ज्वाइन करने के लिए। और साहब, क्या एग्जैक्टली हुआ कि इत्तेहादी भी परेशान हैं, अलीमा खान साहिबा बहुत ज़्यादा नाराज़ नज़र आ रही हैं, सुबह 7 बजे वो कह रही हैं एस्टैब्लिशमेंट ने मुलाकात कराई है आज़म सवाती की, क्या हुआ एग्जैक्टली? क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा से ही आना था, आप कल हमारे साथ मौजूद थे और आपने कहा था हाल में करेंगे हम जलसा। जी बिल्कुल शाहजेब, बहुत वाज़ेह सी बात है कि हमारा इरादा जलसा करने का था, और हमने कमिटमेंट के साथ जो है वो अपने कारकुनान की मौजूदगी में हमने आना था।
اور ترنول میں جلسہ کرنا تھا. یہ خیبر پختونخوا کی حد تک تو میں یہ بالکل جس کو آپ کہیں کمٹمنٹ کے ساتھ اور بالکل اعلانیہ کہتا ہوں کہ ہمارا یہی پلان تھا. لیکن کل جب یہ جلسہ کی NOC کی منسوخی کا فیصلہ آیا سامنے تو اس کے بعد بھی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بار بار یہ کہا کہ ہم کسی بھی صورت میں جلسہ جو ہے اسے نہیں رکیں گے اور ہم جلسہ کریں گے. مسئلہ یہ ہوا کہ رات کو PTI کی جو مرکزی قیادت تھی وہ آئے. انہوں نے پشاور میں جن میں چیئرمین صاحب بھی تھے, ان میں سیکرٹری جنرل بھی تھے, ان میں ہمارے شبلی فراز صاحب بھی تھے, اعظم سواتی صاحب بھی تھے, یہ ہماری مرکزی قیادت ہی کے ارکان ہیں. یہ آئے, ان کی مشاورت ہوئی اور یہی فیصلہ تھا صبح تک کہ ہم جلسہ کریں گے. اور ہمارے تمام کارکن جو ہیں وہ ثوابی کے پاس جو لانچنگ پوائنٹ تھا وہاں پر موجود تھے, پوری تیاری تھی. لیکن اس کے بعد جو صبح یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ چونکہ یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ جس میں یقیناً تصادم کا خدشہ ہے اور حکومت کسی صورت میں ہمیں جلسہ نہیں کرنے دے رہی جبکہ ہم جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں, تصادم ہوگا, تو اس وجہ سے یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ چونکہ یہ ایک اہم معاملہ ہے اس لیے بانی PTI چیئرمین عمران خان صاحب سے مشورہ کیا جائے. اس مشورے کے لیے اور ان سے رائے لی جائے, اس لیے پھر چیئرمین صاحب گوہر صاحب اور اعظم سواتی صاحب آج صبح ملاقات کی, ان کو ساری سچویشن بتائی. تو چیئرمین صاحب نے خود ہی یہ انسٹرکشن دی کہ ہم نے آپ جلسہ منسوخ کریں, اور چونکہ حکومت نے پہلے ہی ہمیں NOC 8 ستمبر کا دے دیا تھا تو 8 ستمبر کو کریں, کیونکہ آج کا دن یہ جو سپریم کورٹ میں آج ایک کیس زیر سماعت تھا اس کی وجہ سے مذہبی جماعتوں نے بھی کال دی ہوئی تھی مظاہروں کی اور احتجاج کی. تو اس کانٹیکسٹ میں خان صاحب نے فیصلہ کیا کہ یہ ہونا چاہیے. ورنہ جہاں تک ہماری کمٹمنٹ کا تعلق ہے تو ایبسلیوٹلی ہماری فل کمٹمنٹ تھی کہ ہم جلسہ کریں گے. کارکن تیار تھے, بلکہ جلسے کی منسوخی کا سن کر کارکنان بھی ناراض ہوئے. مطلب اب اعظم سواتی صاحب کی بات سے تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا انہیں پیغام ملا, پھر وہ گئے اور پھر خان صاحب نے انہیں بتایا کہ خان صاحب کو رات کو یہ رپورٹ ملی ہے کہ یہ سب ہو سکتا ہے, اس لیے جلسہ منسوخ کر دیا جائے. اب اڈیالہ کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ خان صاحب کو وہ رپورٹ خود علی امین گنڈا پور صاحب نے پہنچائی تھی. پھر ہمارے نمائندے حیدر شیرازی بھی کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے سینئر رہنما یہ کہہ رہے ہیں, مگر ہمارے ہی نمائندے ابو بکر جو پشاور سے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ خود علی امین گنڈا پور بڑے نالا ہیں, ناراض ہیں اس بات سے کہ کیوں جلسہ منسوخ کیا گیا. تو کیا علی امین گنڈا پور صاحب کی بات ہوئی تھی کل رات کو عمران خان صاحب سے جیل میں؟ نہیں جی, جیل میں تو عمران خان صاحب سے کسی کی بات نہیں ہو سکتی. اور آپ کو پتہ ہے شاہ زیب کی جیل میں خان صاحب کو جن حالات میں رکھا گیا ہے وہاں پر بات کی لگژری اور بات کی اجازت جو ہے وہ تو ہم تو اس کو ایک عیاشی سمجھ سکتے ہیں جو کہ خان صاحب کو بدقسمتی سے اویلیبل نہیں ہے. تو لیکن صبح ہمارے جو قائدین ہیں وہ جیل گئے, کیونکہ ایک چیز یاد رکھیں کہ منگل کے دن اور جمعرات کے دن خان صاحب سے ملاقاتوں کے دن ہیں. اب منگل کو بھی ملاقاتوں کے لیے لوگ آتے ہیں, وہ پہلے سے لسٹ تیار ہوتی ہے جس کے تحت وہ ملتے ہیں, اور جمعرات کو بھی ہوتے ہیں. تو جمعرات کو آج قائدین ملے, انہوں نے یہ ساری سچویشن ان کے سامنے رکھی, اور اس سچویشن کی روشنی میں خان صاحب کی ہدایات یہ تھیں کہ جلسہ نہ کریں کیونکہ تصادم کا خطرہ ہے, لا اینڈ آرڈر کا خطرہ ہے, اور لا اینڈ آرڈر کے اس ایشو کو حکومت جواز بنا کر کریک ڈاؤن یا PTI کے کارکنوں کے خلاف کارروائی کرے گی. اور رات سے شاہزیب آپ کو پتہ ہے, آپ کے TV چینلز نے رپورٹ کی ہیں یہ باتیں کہ ہمارے نعیم حیدر پنجوتا ایڈوکیٹ ہیں, ان کے گھر پہ چھاپا مارا گیا. شیر افضل صاحب کے حوالے سے بھی پولیس ان کو تلاش کر رہی تھی. تو یہ سسٹم شروع ہو گیا تھا, اور سارے کا سارا اسلام آباد خاص طور پر ریڈ زون وہ تو پورا سیل کر دیا گیا تھا. میری خود آج 11 بجے پریس کانفرنس تھی, وہ پریس کانفرنس میں اس لیے نہیں کر سکا کہ ریڈ زون سیل ہو گیا تھا اور میڈیا والے آ نہیں سکتے تھے وہاں پہ. تو اس طرح کی سچویشن کی وجہ سے چونکہ ایک ایمرجنسی سچویشن ڈیولپ ہو رہی تھی یا کی جا رہی تھی, تو اس وجہ سے خان صاحب نے کہا کہ اس کو روک دیں. 8 ستمبر اتنا دور نہیں ہے, 2 ہفتے کی بات ہے, انشاءاللہ وہی طاقت کا مظاہرہ ہم 8 ستمبر کو کریں گے. مطلب اگر سواتی صاحب تک عمران خان صاحب کا پیغام کس نے پہنچایا؟ اور دوسرا, آپ کے رہنما تو یہ شکایت کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے وقت پر ملاقات نہیں ہوتی, لمبا انتظار کرایا جاتا ہے. صبح 7 بجے سواتی صاحب کی ملاقات عمران خان صاحب سے اور گوہر خان صاحب کی کس نے کرا دی؟ کیونکہ علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کرائی ہے. دیکھیں, علیمہ خان صاحبہ اگر کہہ رہی ہیں اور ان کو کسی نے بتایا ہے, کسی چڑیا نے آ کے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کسی بڑے اہلکار نے فون کر کے ملاقات کرائی ہے, تو وہ تو خیر وہ خود ہی بتا سکیں گی, میں تو ان کے بیان پہ کمنٹ نہیں کروں گا. لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ کل رات تک, دیر تک, رات گئے تک ہمارے لیڈرشپ کی آپس میں بات چیت ہوتی رہی, اور یہی
ایشو ڈسکس ہوتا رہا کہ خان صاحب کو یہ بتانا ضروری ہے ان حالات میں ایسا نہ ہو کہ ہمارے فیصلے کے نتیجے میں یعنی تصادم ہو جائے اور تصادم کے بعد جو ہے مسائل بنے، تو اس وجہ سے یہ چیز اب سنجیدہ شکل اختیار کر گئی، اس سے خان صاحب سے بات ہونی چاہیے۔ تو خان صاحب سے بات کے لیے بیرسٹر گوہر صاحب کو بیسیکلی ڈپیوٹ کیا گیا کیونکہ وہ چیئرمین ہے اس وقت عارضی طور پر پارٹی کے، وہ گئے، ان کے ساتھ خان سواتی صاحب بھی گئے، اور میں نے کہا جمعرات کے دن ملاقاتیں ہوتی ہیں، ملاقات ہوئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کے بارے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، وہ اس بات پر بالکل جو ہیں وہ فرسٹریٹڈ ہے کہ وہ جلسہ کرنا چاہ رہے تھے اور وہ نہیں کر سکے۔ خان صاحب کا حکم ضروری تھا، خان صاحب کے حکم کی تعمیل کرنی تھی، خان صاحب کے حکم کی وائلیشن نہیں ہو سکتی تھی، اس وجہ سے وہ ناراض نہیں ہے، لیکن وہ یقیناً فرسٹریٹڈ ہیں ہمارے تمام کارکنان کی طرح، جو فرسٹریٹڈ ہیں اس بات پہ کہ ان کو جلسہ نہیں کرنے دیا گیا، کیونکہ بہت بڑی تعداد میں کارکنان نے آنا بھی تھا، موبیلائز بھی ہونا تھا، اور 3 بجے کا ٹائم تھا ہمارا جلسے کا اسلام آباد کی طرف آنے کا۔ یعنی کہ آپ اس بات کی بھی سختی سے تردید کر رہے ہیں، کیونکہ کچھ پارٹی کے رہنما ذرائع سے یہ بات ہمارے نمائندے حیدر شیرازی کو انہوں نے بتایا کہ علی امین گنڈا پور کی کل کسی اہم شخصیت سے ملاقات ہوئی، جس کے بعد انہوں نے یہ پیغام رسانی کی۔ آپ کہہ رہے ہیں کوئی ایسی ملاقات نہیں، علی امین گنڈا پور مکمل طور پر تیار تھے جلسے کے لیے؟ شاہزیب اتنی تو میں آپ کو گارنٹی دے سکتا ہوں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کل سارا دن رات دیر تک ٹیم ہاؤس میں رہے، پشاور میں رہے، کسی اہم شخصیت سے ملاقات نہیں ہوئی۔ پشاور میں اور کیا اہم شخصیت ہوگی؟ اگر اہم شخصیت تھی تو وہ تو اسلام آباد میں ہونی تھی، وہ وہاں پر موجود تھے، سارا دن وہاں موجود رہے ہیں، سینکڑوں کارکن وہاں موجود تھے، تمام اپنی پارٹی کی قیادت کے ساتھ تھے، چھپ کے کہیں نہیں گئے، وہیں پہ بیٹھے ہوئے تھے۔ ہم ڈگیوں میں رابطے کرنے والے نہیں ہیں، ہم کھل کر بات کرتے ہیں، وہ وہیں پہ ہی تھے، اور کسی سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ رہ گئی بات اس طرح کی بیانات کی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے خلاف جو ایک کیمپین جاری ہے جس میں پی ٹی آئی کو ڈیمین کرنا یا پی ٹی آئی کو کمزور ثابت کرنا یا منتشر ثابت کرنے کا ارادہ ہے اور ایک نیت ہے، اس کی میں نہ صرف تردید کرتا ہوں بلکہ اس کی مذمت کرتا ہوں۔ پھر مقابلہ کرنا ہے جی، ایک تو آپ نے یہ بات آپ کہہ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور ظاہر ہے وہ مایوس ہوئے، وہ تو چاہتے تھے ہو، نہ ان کی کل کوئی ملاقات ہوئی ہے۔ ایک جو بات ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں جو سیکوینس آف ایونٹس ہے وہ یہ ہے کہ اعظم سواتی اور سارے رہنما بیٹھے، پھر یہ فیصلہ ہوا، پھر وہ عمران خان صاحب سے ملنے گئے، مگر خود اعظم سواتی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں پیغام ملا اور پھر انہیں عمران خان صاحب نے بتایا کہ انہیں رپورٹ ملی ہے جس کی وجہ سے جلسہ نہیں کرنا۔ تو عمران خان صاحب پہلے سے انفارم تھے، انہوں نے بلایا اور انہوں نے انہیں بتایا۔ آپ کہہ رہے ہیں نہیں ایسا نہیں ہوا، بلکہ وہ گئے ساری انفارمیشن لے کے انہوں نے عمران خان کو بتایا۔ دیکھیں کل میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کل کورٹ میں پیشی تھی، عمران خان صاحب بھی عدالت میں تھے، عدالت میں صحافی بھی تھے، عدالت میں پی ٹی آئی کے کارکن اور وکلاء بھی تھے۔ انہوں نے عمران خان صاحب کو بریف کر دیا تھا کہ اس وقت باہر یہ سچویشن ہے کہ جلسے کا این او سی جو ہے وہ نہیں دیا جا رہا، کینسل ہو گیا ہے، جلسے کی اجازت نہیں ہے اور لوگ آ رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب کے نوٹس میں تھیں، کیونکہ وہ باقاعدہ صحافیوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں، اپنے لوگوں کے ساتھ کورٹ کے اندر انٹریکٹ کرتے ہیں۔ اس وجہ سے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ اس کانٹیکسٹ میں عمران خان صاحب تو باخبر تھے۔ انہوں نے پھر جب یہ ساری چیزیں ہوئی، یہ ڈیولپمنٹ ہوئی، تو یقیناً انہوں نے میسج دیا ہوگا۔ مجھے نہیں پتا انہوں نے جیل سے کس کو میسج دیا ہے، کیونکہ مجھے خود جب میں جاتا ہوں جس دن کورٹ میں تو کے پی کے حوالے سے مجھے میسیجز دیتے ہیں، کیونکہ میں عدالت میں ان سے ملتا ہوں، مجھے کہتے ہیں وزیر اعلیٰ کو یہ بات کر دو یا فلاں کو یہ میسج میری طرف سے دے دو، اور میں ریگولر دیتا ہوں۔ کل میں چونکہ نہیں تھا، کوئی اور گئے ہوں گے، یقیناً ہمارے کئی کارکن جاتے ہیں، سینئر وکلاء جاتے ہیں، ان کو میسج دے دیتے ہیں، انہوں نے میسج آگے کنوے کیا ہوگا۔ لیکن رات گئے تک ہم یہ وہ کرتے رہے کہ ہم نے اس این او سی کی کینسلیشن کے باوجود بھی ہم نے پروگرام کرنا ہے، جلسہ کرنا ہے، چاہے مزاحمت کرنی پڑے، تصادم ہونا ہو، ہم کریں گے۔ لیکن بعد میں جب خان صاحب کا حکم آیا، اور وہ ان کا حکم یقیناً ہمارے لیے اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے، تو ہم نے پھر مجبوراً سی ایم صاحب نے اور پارٹی قیادت نے اس کو کینسل کرنے کا، جلسے کو منسوخ کرنے کا حکم دیا، اور اب 8 تاریخ کے لیے تیاریوں کا حکم جاری کر دیا۔ اور 8 تاریخ کو بھی ترنول میں کریں گے یا پھر ڈی چوک میں کریں گے؟ کیونکہ پہلے سوابی میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ڈی چوک کا ہی اعلان کیا تھا۔ ایک بات بتاؤں شاہزیب، ڈی چوک میں اگر آج ہم جلسے کا کہہ دیں گے نا، تو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے کئی لوگوں کے پیٹ خراب ہو جائیں گے اور ان کو ٹینشن آ جائے گی اور وہ واش روم کی طرف بھاگنا شروع کر دیں گے۔ اس لیے ڈی چوک کا ہم نہیں کہہ رہے، ہم نے ترنول کا کہا ہے، ہم اپنی کمٹمنٹ پر ترنول میں ہی رہیں گے، اور ہماری اٹموسٹ کوشش ہوگی کہ ہم قانون اور آئین اور جمہوری جو اقدار ہیں ان کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے اپنا احتجاج ریکارڈ کریں۔ لیکن اگر ہمیں مجبور کیا جاتا ہے اور غیر قانونی طریقے سے ہمارے خلاف قانون کا استعمال کیا جاتا ہے، تو پھر وی ول ہیو نو چوائس بٹ ٹو ریسپونڈ اکارڈنگلی۔ لیکن ہم وہ سچویشن نہیں آنے دینا چاہ رہے۔ ہم نے ترنول میں جلسہ کرنا ہے، دھرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے 8 ستمبر کو۔ جس دن ارادہ ہوگا
पहले मैं आपको फ़ोन करके बताऊंगा कि शाहजेब अब ऐलान कर दो हम आ रहे हैं, और हम इंशाल्लाह फिर आएंगे और फिर हमें कोई नहीं रोक सकेगा। बहुत शुक्रिया मिस्टर सैफ साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का मौक़िफ़ दे रहे थे, वज़ीर आला के हवाले से जितनी बातें हो रही हैं उन सबको डिनाई कर रहे थे। देखिए आज एक दफ़ा फिर कि आज़म समाती ने इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद जो कि सुबह 7 बजे हुई, क्या कहा था। गुज़श्ता रात आलमोस्ट आधी रात के बाद मैं पेशावर में था, वहाँ पैगाम दिया गया कि मुझे और बैरिस्टर गौर साहब को सुबह 7 बजे खान साहब ने याद फरमाया है जेल, अड़याला जेल के अंदर। हम 6:45 बजे यहाँ पे पहुँचे। उस वक़्त से लेकर अब तक हम खान साहब के साथ थे। खान साहब ने कहा कि रात को मुझे ये रिपोर्ट मिली कि मुल्क की मजहबी जमातें इस्लामाबाद में इकट्ठी हो रही हैं, रेड जोन में आएंगी, और हमारा भी जलसा जो है वो तरनोल में होगा। इस्लामाबाद में किसी तरह का कोई इंतशार न हो। खान साहब ने फिर एक बार इस अमर का इरादा किया कि हमारी जमात पुरअमन कानूनी और आईनी जदोजहद पे यकीन रखती है। इंतशार से बचने के लिए आज हम अपना जलसा तरनोल पे मुलतवी करने के साथ साथ खान साहब ने ये हुक्म दिया है कि पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहर के अंदर कानून और आईन की सरबलंदी के लिए जलसे शुरू करें। 27 अगस्त को लाहौर के अंदर जबरदस्त किस्म का जलसा होना चाहिए। 8 सितंबर को इस्लामाबाद में ये जलसा हर सूरत में होगा। तो इमरान खान को किसने बताया, इमरान खान का पैगाम कैसे पहुंचाया गया, क्योंकि जो सीक्वेंस है वो एक बिल्कुल अलग बता रहे हैं आज़म समाती साहब। जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान हैं वो एक अलग सीक्वेंस बता रहे हैं, बिल्कुल अलग अलग मालूमात आ रही हैं। और जाहिर है सुबह 7 बजे की मुलाकात हो तो हमें चबीदार बता रहे हैं कि वो हो नहीं सकता कि इंतज़ामिया का उसमें ताउन ना हो। हमारे साथ मौजूद हैं मुशीर वज़ीर आज़म बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह साहब, उनसे पूछते हैं कि क्या मामला है। राना साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। ज़ाहिर हुकूमत तो चाहती थी कि तहरीक इंसाफ का जलसा ना हो, NOC भी कैंसिल हुई, मगर तहरीक इंसाफ भरपूर इसरार कर रही थी। और अब अचानक ये हुआ है कि उनके इत्तेहादी परेशान हैं, पार्टी के लोग हैरान हैं। समझ में नहीं आ रहा, ये सुबह 7 बजे हुकूमत को तो पता होगा किसने मुलाकात कराई है, इमरान खान साहब तक किसने पैगाम पहुंचाया। देखिए शाहजेब, सुबह 7 बजे जो मुलाकात है ना जेल में, ये तो फिर किसी के करवाने से ही होती है। और ये हो सकता है कि बात तो इनकी जो है वो चल रही थी, तो इन्होंने कहा हो कि जी हमें आउट ऑफ द वे, क्योंकि ये सुबह 7 बजे है ना, ये आउट ऑफ द वे मुलाकात है। इन्होंने कहा हो कि जी हमारी मुलाकात करवा दें, तो हम फिर जो है वहाँ से इजाज़त लेके तो जलसा जो है उसको पोस्टपोन कर देते हैं। तो हो सकता है इन्होंने इंतज़ामिया के सामने जो है ये बात रखी हो, और इंतज़ामिया ने अपने गुड ऑफिस जो है वो इस्तेमाल करते हुए इनकी मुलाकात जो है वो मैनेज करवाई हो, वरना सुबह 7 बजे जेल में कभी मुलाकात नहीं होती। अच्छा, मगर अब आज़म समाती साहब कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने पैगाम भेजा। अब रात को इमरान खान साहब ने कैसे पैगाम भेजा और इमरान खान साहब को कैसे इतलात मिली, क्योंकि इमरान खान साहब ने आज़म समाती से कहा कि मुझे रिपोर्ट मिली है, तो ये क्या कोई फिर इमरान खान साहब तक किसी का राब्ता हुआ जिसने खान साहब को बताया, या फिर अली अमीन गंडापुर साहब बीच में पड़े, क्या हुआ है। शाहजेब, अगर आपकी बात को जिस तरह से आपने बात की है इसी तरह से ले लिया जाए ना, तो ये पिछले कोई 6-8 माह से जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं ना कि जेल के हवाले से कि हमारे साथ तो ये भी ज़्यादती हो रही है, हमें तो इधर भी जो है वो मुश्किलात हैं, उधर भी मुश्किलात, तो ये इनका सारा प्रोपेगेंडा जो है ना वो ज़मीन पे है। यानी जब ये चाहें मुलाकात करें, जब ये चाहें पैगाम भेजें, जब ये चाहें, ये एक तरफ से ये कह रहे हैं कि जी हमारी तो वहाँ पे सुनवाई कोई नहीं है, हमें तो वहाँ पे कोई रसाई नहीं है। तो अब आप इस एक इवेंट से ले लें तो ये सारा इनका प्रोपेगेंडा जो हर वक्त सारे करते रहते हैं वो सारा जो है ना वो ज़मीन पे है। अच्छा, मगर आपके लिए ज़्यादा परेशान कुन बात ये होती कि तहरीक इंसाफ जलसा कर लेती, या ये है कि तहरीक इंसाफ के राब्ते बहाल हैं और तहरीक इंसाफ ने उन राब्तों के नतीजे में अपना जलसा नहीं किया। अलीमा खान कह रही हैं एस्टैब्लिशमेंट ने सुबह 7 बजे मुलाकात कराई है। आप इस बात से ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, जलसा ना होने पर ज़्यादा खुश हैं? नहीं, हम इस सूरत हाल से बिल्कुल परेशान नहीं हैं, और हमें ये पहले से अंदाज़ा है कि ये लोग जो हैं, ये अब देखें ना, ये अपना गंडापुर साहब जिस किस्म की बड़के लगाते हैं, बाज़ लोग परेशान हो जाते हैं कि जी ये तो पता नहीं क्या हो जाएगा, उन्होंने ये कह दिया वो कह दिया। तो हमें ये मालूम है कि ये सारा कुछ जो कहते हैं या जो करते हैं तो वो जो है वो इजाज़त से ही करते हैं, और इनके कहने और करने में जो है वो ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ علی امین گنڈا پور بھی پھر رابطے میں ہیں، ان کے بھی روابط اس طریقے سے قائم ہے کہ انہوں نے ایک پیغام رساں کا کام کیا، یا پھر وہ اس سب کا حصہ نہیں تھے، کچھ اور گیم ہوئی ہے؟ نہیں دیکھیں شاہ زیب، یعنی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو مینیج کرنا، اس کو انڈر کنٹرول رکھنا جو ہے یہ انتظامیہ اور انتظامی اداروں کی ذمہ داری ہے۔ تو اگر معاملات جو ہیں وہ ان کے کنٹرول میں ہیں تو حکومت وقت کو بھی اور عوام کو بھی اور سبھی کو اس کے اوپر جو ہے وہ سیٹسفیکشن کا اظہار کرنا چاہیے۔ یہ جس قسم کی گفتگو کرتے ہیں وہ بعض اوقات لوگوں کو پریشان کرتی ہے کہ یہ پتہ نہیں یہ کیا کر دیں گے، تو اس کی یہ نفی ہے، اور ان کو اس قسم کی گفتگو کرنے کی بجائے ان کو چاہیے کہ یہ سیاست کریں، یہ رنگ بازی اور ڈرامہ بازی جو ہے یہ چھوڑ دیں، یہ سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھیں، سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھیں۔ اس وقت ملک جو معاشی اکانومی کے بحران میں ہے اس کے اوپر بیٹھے چارٹر آف اکانومی کریں، یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کریں، یہ الیکشن سے متعلقہ جو ان کی شکایات ہیں ان کے متعلق اپنے سیاسی جماعتوں سے یا سیاستدانوں سے بیٹھ کے جو ہے وہ معاملے کو ریزالو کریں۔ جو ہم ان کو اس وقت بھی کہتے رہے جب یہ حکومت میں تھے، آج ہم ان کو پھر کہہ رہے ہیں جب یہ اپوزیشن میں ہے، جو کہ ایک راستہ ہے، ایک جمہوری ملک میں، ایک جمہوریت میں یہی راستہ ہے آگے بڑھنے کا اور اپنے معاملات کو ریزالو کرنے کا، وہ راستہ نہیں ہے جس راستے کو یہ چل رہے ہیں۔ اگر آج انہوں نے کسی بھی ممکنہ خطرے کے تحت جو بھی پیغام رسانی ہوئی، جو بھی اصل اسٹوری ہے، مگر یہ ہے کہ جلسہ نہیں کیا انہوں نے، حالانکہ ان کے قافلے نکل گئے تھے، تو پھر اب 8 ستمبر کو NOC تو ہو گیا ہے، مگر پھر اب حکومت کوئی رکاوٹ نہیں ڈالے گی کہ جی اب آئیے پھر احتجاج کیجیے اگر اب انہوں نے بات مانی ہے؟ دیکھیں اگر انہوں نے جلسہ کرنا ہے نا، اگر انہوں نے یہ کہتے ہیں جی ہم سیاسی جماعت ہیں، ہمیں سیاسی جماعت کے طور پہ جی جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا، اگر انہوں نے ایز سیاسی جماعت کے بیہیو کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے، تو پھر معاملہ یہ ہے کہ ان کو 9 مئی کے واقعات کو تسلیم کرتے ہوئے کہ ہم سے غلطی ہو گئی، ان کو صدق دل سے معافی مانگنی چاہیے، اور اس کے بعد سیاست میں جو ہے وہ آگے قدم جو ہے وہ رکھنا چاہیے۔ معاملہ یہ ہے کہ یہی جلسے کر کے، یہی جو ہے وہ ساری انہوں نے جو ہے وہ ایکسرسائزز کی، اور اس کے بعد 9 مئی ہوا۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ ان کو اگر ان چیزوں کی اجازت دی جائے کہ یہ پورے ملک میں جلسے کریں، شہر شہر جلسے کریں، اور اس کے بعد پھر دوسرا 9 مئی جو ہے وہ ان کو اجازت دی جائے کہ یہ آپ تیاری کریں دوسرے 9 مئی کی، اور دوبارہ جو ہے وہ اس قسم کی صورتحال جو ہے وہ پیدا کریں، یہ سیاسی جماعت کے طور پہ اپنے آپ کو پہلے سیاسی جماعت کے طور پہ تو پیش کریں نا، اور ایک سیاسی جماعت بن کے سیاسی رویہ اپنائے نا، تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ سیاسی جماعت، سیاسی کارکنوں والی جو ہے وہ آزادی اور حقوق اور آئین میں جو پریولیجز دیے گئے ہیں ان کو ڈیمانڈ کریں۔ صاحب پھر مجھے یہ بتائے گا کہ آپ اب تھوڑی دیر پہلے جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ڈنر ہوا ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے ساتھ، آپ اس میں موجود تھے، اور ظاہر بہت اطلاعات آ رہی تھی کہ اختلافات پیدا ہو رہے ہیں، آج خود وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ بہت سارے معاملات رکھیں گے، سندھ کے معاملات بھی رکھے جائیں گے، کیا اچھے ماحول میں ہوا، باتیں مان لی گئی، اچھی میٹنگ رہی یا اختلافات رہے؟ جی بالکل، جب میٹنگ شروع ہوئی ہے تو پرائم منسٹر نے ان کا شکریہ ادا کیا، ان کو ویلکم کہا، اس کے بعد تمام معاملات جو سندھ سے متعلق تھے، پنجاب سے متعلق تھے، مرکز سے متعلق تھے، فائنانس سے متعلق تھے، سیاست سے متعلق تھے، وہ سارے جو ہے وہ ڈسکس ہوئے ہیں اور بہت اچھے ماحول میں ہوئے ہیں، اور جاتے ہوئے بلاول صاحب جو ہے بڑے خوشی جو ہے وہاں سے جو ہے وہ روانہ ہوئے ہیں، اور میرے خیال نیکسٹ ویک میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تو ڈسکس ہوئے ہیں یا ریزالو بھی ہو گئے ہیں؟ جی اکثر و بیشتر جو ہے وہ ریزالو ہو گئے ہیں، جن کے اوپر کو تھوڑا بہت فردر جو ہے وہ ڈیلیبریشن کی ضرورت ہے، تو اس کے اوپر ایک تو نیکسٹ ویک ملاقات ہوگی یہاں پہ پرائم منسٹر ہاؤس میں، اور ایک ہم سنڈے کو ملاقات کریں گے گورنر ہاؤس پنجاب میں، یعنی کہ پنجاب کے ایشوز کے لیے بھی، سندھ کے ایشوز کے لیے بھی، اور ساتھ میں اب ایسے ہی چلے گا سسٹم، ایسے ہی اتحادی رہے گی پیپلز پارٹی، یا پھر کوئی کابینہ میں آنے کا بھی کوئی دعوت، کوئی معاملہ ہے؟ جی اس بارے میں PMLN کی طرف سے یا پرائم منسٹر کی طرف سے تو آفر ہر وقت موجود ہے، لیکن اس کے اوپر آج کوئی بات نہیں ہوئی۔ آج کوئی بات نہیں ہوئی۔ ہمارے ساتھ رانا ثناء اللہ صاحب موجود تھے، گفتگو آپ نے سنی، پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں، اور اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھیں گے بریک کے بعد۔
برطانیہ میں ہونے والے حالیہ فسادات کے پاکستانی شہری سے تعلق کی کہانی میں ایک نیا موڑ سامنے آ گیا ہے۔ لاہور میں رہنے والے شہری فرحان آصف کی ویب سائٹ چینل 3 ناؤ اور برطانیہ میں ہونے والے فسادات کا لنک مزید واضح ہو رہا ہے۔ منگل کو لاہور پولیس نے فرحان آصف کو گرفتار کر کے FIA کے حوالے کیا تھا۔ فرحان آصف کے بارے میں برطانوی نیوز چینل ITV نیوز نے دعویٰ کیا تھا کہ فرحان آصف چینل 3 ناؤ نامی ویب سائٹ پر نشر ہونے والی اس غلط خبر کا مصنف ہے جس نے ساؤتھ پورٹ واقعے کے ذمہ دار شخص کے بارے میں غلط معلومات پھیلائی۔ چینل 3 ناؤ نے ساؤتھ پورٹ میں 3 بچیوں کے مبینہ قاتل کو، جو کہ ایک سیاہ فام برطانوی شہری تھا، اسے کشتی کے ذریعے گزشتہ سال برطانیہ آنے والا پناہ گزین مسلمان قرار دیا تھا اور ساتھ ہی اس کا ایک فرضی نام بھی جاری کر دیا تھا۔ برطانوی پولیس نے بعد میں واقعے کے اصل مجرم 17 سالہ شہری کی تصویر، نام اور تفصیلات بھی شیئر کی، لیکن اس وقت تک یہ جھوٹی خبر سوشل میڈیا پر جنگل کی آگ کی طرح پھیل چکی تھی اور برطانیہ میں 3 دنوں تک جاری رہنے والے فسادات کو 13 سالوں کے بدترین فسادات قرار دیا گیا تھا۔ منگل کو فرحان آصف کو گرفتاری کے بعد اسے FIA کے حوالے کر دیا گیا۔ ایک روزہ جسمانی ریمانڈ ختم ہونے کے بعد آج FIA کی جانب سے اسے ضلع کچہری میں پیش کیا گیا۔ FIA نے فرحان آصف کے جسمانی ریمانڈ میں توسیع کی درخواست کی اور عدالت نے فرحان آصف کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ فرحان آصف کی FIR بھی سامنے آ گئی ہے، جس کے مطابق سائبر پیٹرولنگ کے دوران چینل 3 ناؤ نامی ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ملا جس نے انگلینڈ میں ساؤتھ پورٹ میں ہونے والے واقعے کی ویڈیو کی تصاویر شیئر کی تھی۔ اسی اکاؤنٹ نے اپنی ویب سائٹ channel3now.com پر ایک آرٹیکل پوسٹ کیا جس کا کیپشن تھا کہ 17 سالہ علی الاشکاتی ساؤتھ پورٹ انگلینڈ میں چاقو کے حملے میں گرفتار۔ اس آرٹیکل میں مسلمان پناہ گزین کی گرفتاری کے بارے میں جھوٹا دعویٰ کیا گیا تھا۔ یہ جھوٹا دعویٰ سوشل میڈیا پر دور تک پھیل گیا، جس کے نتیجے میں دائیں بازو کے طبقے نے پرتشدد فسادات شروع کر دیے۔ اس ٹویٹر اکاؤنٹ کی شناخت فرحان آصف نامی شخص سے ہوئی ہے جو لاہور کا رہائشی ہے۔ فرحان آصف نے BBC کو اپنے ساتھیوں کے بارے میں غلط معلومات دینے کا بھی اعتراف کیا ہے تاکہ اس کے اوپر سے الزام ہٹ سکے۔ اس رپورٹ کے نتیجے میں FIA کے انچارج کی جانب سے ایک ریڈنگ ٹیم تشکیل دی گئی جس نے متعلقہ عدالت سے سرچ وارنٹ حاصل کرنے کے بعد فرحان آصف کے گھر پر چھاپا مارا اور فرحان آصف کو حراست میں لے لیا۔ ریڈنگ ٹیم نے وہاں سے فرحان آصف کے زیر استعمال 2 لیپ ٹاپس اور ایک موبائل فون برآمد کر لیا۔ FIR کے مطابق ریکور کیا گیا ڈیجیٹل میڈیا ڈیٹا کا ٹیکنیکل اسسٹنٹ غلام مصطفیٰ نصیر نے جائزہ لیا اور انہوں نے تکنیکی رائے دی کہ چینل 3 ناؤ نامی ٹویٹر اکاؤنٹ ایکٹیو ملا ہے جس کے ذریعے وہ مبینہ پوسٹ شیئر کی گئی تھی۔ پوچھ گچھ کے دوران ملزم فرحان آصف نے اپنے جرم کا اعتراف کر لیا اور یہ بھی مانا کہ وہ چینل 3 ناؤ نامی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ ملکی اور غیر ملکی خبریں شیئر کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اس نے برنی کے نام سے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ہونے والے ٹویٹ کو اپنے اکاؤنٹ سے ری ٹویٹ کیا تھا۔ یہ پوسٹ ایک اور ویب سائٹ پر بھی شیئر کی گئی تھی۔ FIR کے مطابق البتہ وہ اس معلومات کے مستند ہونے کا جواز فراہم نہیں کر سکا۔ بظاہر ملزم یعنی فرحان آصف چینل 3 ناؤ نامی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے معلومات کی تشہیر کا مرتکب قرار پایا ہے، جس کا مقصد پولیس کی جانب سے ساؤتھ پورٹ واقعے میں ملوث مسلم پناہ گزین کی گرفتاری کو گلوریفائی کرنا تھا، جس سے وہاں کی حکومت اور عوام میں خوف و ہراس اور عدم تحفظ کی صورتحال پیدا ہوئی اور اس سے پاکستان کی ساکھ کو مزید نقصان پہنچا۔ اس لیے ملزم پر پیکا کا سیکشن 9 اور 10A لاگو ہوتے ہیں۔ FIA نے اپنی FIR میں دعویٰ کیا ہے کہ FIA کو پیٹرولنگ کے نتیجے میں برطانیہ میں ہونے والے فسادات کے حوالے سے چینل 3 ناؤ نامی ایکس اکاؤنٹ ملا اور پھر انہوں نے اس حوالے سے جب تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ وہ ایک پاکستانی شہری ہے جو لاہور میں رہتا ہے، جبکہ 15 اگست کو برطانوی نیوز چینل ITV نیوز نے فرحان آصف کی چینل 3 ناؤ نامی ویب سائٹ کے ساتھ وابستگی کا بتا دیا تھا اور اس کے گھر جا کر بنائی گئی رپورٹ بھی نشر کی تھی، جبکہ اس سے پہلے BBC کی صحافی نے بھی چینل 3 ناؤ پر تحقیقاتی رپورٹ شائع کی تھی جس میں فرحان آصف امریکہ میں رہنے والے کیون اور نوا اسکوشیا کے جیمز کا چینل 3 ناؤ سے وابستگی کا دعویٰ کیا گیا تھا۔ اس رپورٹ میں کیون نامی شخص جس نے اپنے آپ کو چینل 3 ناؤ کے پروڈیوسر کے طور پر ظاہر کیا، مگر عمر چیمہ کی 21 اگست کو شائع ہونے والی خبر کے مطابق فرحان آصف نے ہی کیون بن کر برطانوی صحافی سے گفتگو کی تھی اور فیک نیوز شائع کرنے کی ذمہ داری برطانیہ کی ٹیم پر ڈال دی تھی۔ عمر چیمہ کی خبر کے مطابق لاہور پولیس نے ITV نیوز پر فرحان آصف پر رپورٹ نشر ہونے کے بعد فیس ٹریس ٹیکنالوجی کی مدد سے اسے لوکیٹ کیا تھا اور تحقیقات سے معلوم ہوا کہ 31 سالہ فرحان آصف کمپیوٹر سائنسز کا گریجویٹ ہے، وہ ایک ویب ڈیولپر ہے اور چینل 3 ناؤ نامی ویب سائٹ چلاتا ہے۔ اس کا صحافت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مغربی ممالک کی سنسنی خیز خبروں کو بڑھا چڑھا کر پھیلانا اس کا ذریعہ معاش ہے، کیونکہ ترقی پذیر ممالک کے مقابلے میں ترقی یافتہ ممالک سے ملنے والے کلک سے زیادہ ڈالرز ملتے ہیں۔ خبر کے مطابق فرحان آصف کبھی برطانیہ گیا ہی نہیں ہے، وہ صرف ایک دفعہ ملک سے باہر گیا ہے، وہ بھی عمرے کے لیے۔ اس طرح کی سنسنی خیز خبروں سے وہ ماہانہ 3 سے 4 لاکھ روپے کما لیتا ہے، لیکن اس کے بینک اسٹیٹمنٹ سے اس کی تصدیق ہونا بھی باقی
کی ہے। وہ ٹویٹر، فیس بک اور انسٹاگرام سے پیسے کماتا ہے، جبکہ ابھی اس کا یوٹیوب اور فیس بک چینل معطل کر دیا گیا ہے۔ خبر کے مطابق فرحان آصف نے اپنی اصلیت چھپانے کے لیے کئی شناختیں بنائی ہوئی ہیں، جن میں کیون کی شناخت بھی شامل ہے، جس کے ذریعے اس نے بی بی سی کی صحافی سے گفتگو کی۔ اس نے بی بی سی کو آفیشیل ای میل ایڈریس سے بتایا کہ یہ سازشی خبر برطانیہ کی ایک ٹیم ممبر نے شائع کی تھی اور ویب سائٹ نے اس پر معافی بھی مانگ لی ہے۔ فرحان آصف نے کیون بن کر بی بی سی کی صحافی سے یہ بھی کہا کہ اس خبر کا فرحان آصف سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ خبر کے مطابق تحقیقات کے دوران فرحان آصف نے بتایا کہ اس نے گوگل سے کیون کی فیس بک آئی ڈی خریدی تھی اور وہ اس کو خبریں پھیلانے کے لیے استعمال کرتا تھا۔ اس نے یہ بھی اعتراف کیا کہ یہ آئی ڈی بی بی سی سے بات کرنے کے لیے استعمال کی گئی تاکہ اس پر سے شک ہٹ سکے۔ آج کی پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔